अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं अदनान आदिल और आप सुन रहे हैं मेरा वीडियो चैनल अदनान आदिल जर्नलिस्ट। पाकिस्तान के सियासी और माशी हालात और बैनुल अक़वामी अमूर पर मेरे तज्ज़िये और तबसरे सुनने के लिए देखते रहिए मेरा चैनल और इसे सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। आज हमारा मौजू है पाकिस्तान की मुसलसल ज़वाल पज़ीर माशी सूरत हाल और उसकी वजूहात। आपको मालूम है दोस्तों कि मैं पहले भी कई बार पाकिस्तान की इस वक्त जो माशी सूरत हाल है और जो उसकी ख़राबी है उस पर तफसीली वीलॉग्स कर चुका हूँ, लेकिन हर रोज़ कोई नई डेवलपमेंट होती है। जुमे के रोज़ पाकिस्तानी कौम पंजाब में सियासी दंगल देखने में मसरूफ़ थी कि पंजाब असम्बली में कौन वज़ीर आला मुंतखब होता है। लोगों की सारी तवज्जो पंजाब की सियासी सूरत हाल पर मरकूज़ थी। उसी वक्त वफाकी हुकूमत ने कई बड़े माशी इक़दाम किए। मैं आपको उन इक़दामात की तफसील पहले बताता हूँ, फिर कुछ उसका तज्ज़िया करेंगे। देखिए, पाकिस्तान की माशी सूरत हाल इस कदर ख़राब हो गई है, ज़र मुबादला का बहरान इस कदर बढ़ गया है कि वफाकी काबीना ने 22 जुलाई को एक ऑर्डिनेंस जारी करने की मंजूरी दी। इस नए कानून के तहत वफाकी हुकूमत पाकिस्तान का कोई भी असासा किसी दूसरे मुल्क की हुकूमत को जिस कीमत पर चाहे फ़रोख्त कर सकेगी। इन असासों में हुकूमत की मिल्कियत में गैस और पेट्रोलियम कंपनियां और दीगर कीमती इदारे जैसे पाकिस्तान स्टील मिल्स वगैरह शामिल हैं। इस कानून के तहत हुकूमत जो डील करेगी, कोई सरकारी इदारा जैसे FIA, नैब और जो मुख्तलिफ इदारे हैं वो तहकीकात नहीं कर सकेंगे। कानून पाबंद करता है और ना इस डील को किसी अदालत में चैलेंज किया जा सकेगा और ना सूबाई हुकूमतें एतराज़ कर सकेंगी कि ये ज़मीन उनकी है, हुकूमत ने इस डील में उनकी ज़मीन क्यों बेच दी। मतलब कि अब पाकिस्तान के हुक्मरान मुल्क को मुकम्मल दिवालिया होने से बचाने के लिए मुल्क को फ़रोख्त करना शुरू हो गए हैं। ख़दशा है कि इस कानून के तहत मुल्क के डैम्स, बिजली घर और नहरों को भी फ़रोख्त कर दिया जाएगा। हो सकता है कि मुल्क के असासे फ़रोख्त करने से वक्ती तौर पर 1 साल के लिए मुल्क जो है मुकम्मल दिवालिया होने से बच जाए, लेकिन इसके बाद क्या होगा? तो असासे बेचने का ऑर्डिनेंस तो एक इक़दाम था और दूसरा इक़दाम ये है कि 22 जुलाई को ही वफाकी हुकूमत ने बिजली के रेगुलेटरी इदारे नेपरा के तहत बिजली के निर्ख बहुत ज़्यादा बढ़ा दिए। नेपरा ने बिजली के 1 यूनिट की कीमत में 7 रुपये 91 पैसे यानी तकरीबन 8 रुपये का इजाफ़ा कर दिया। इस तरह मुख्तलिफ़ स्लैब्स के लिए बिजली के 1 यूनिट की कीमत 18 रुपये 95 पैसे से लेकर 30 रुपये 30 पैसे तक हो गई है। ये तो बेसिक रेट है, फिर उसके ऊपर और बहुत से टैक्सेस लगते हैं। जो लोग ज़रा कम बिजली इस्तेमाल करते हैं, 200, 300, 400 यूनिट, उनके लिए अलग स्लैब है। जो 500 और 1000 से ज़्यादा यूनिट इस्तेमाल करते हैं उनके लिए और स्लैब हैं। लेकिन 30 रुपये 30 पैसे तक 1 यूनिट हो गया है और उस पर टैक्सेस भी लगेंगे। तो टैक्स लगने के बाद आप समझिए कि लोगों को 30 रुपये यूनिट से 50 रुपये यूनिट बिजली मिलेगी। अगस्त के महीने से आवाम को बिजली के होश रुबा बिल्स आएंगे। लोड शेडिंग इसके सिवा है। कराची में एक और काम हुआ है कि हुकूमत ने ताजरों से बिजली के बिलों के साथ 6000 रुपये माहाना सेल्स टैक्स भी वसूल करना शुरू कर दिया है। बिजली की कीमत में बेतहाशा इजाफा होता जा रहा है, लेकिन लोड शेडिंग में कमी नहीं हुई। शहरों में रोज़ाना 8 से 12 घंटे जबकि देहात में 12 से 20 घंटे बिजली मैसर नहीं होती। वफाकी हुकूमत ने IMF से वादा किया है कि जुलाई के आखिर में पेट्रोल पर मज़ीद टैक्स लगा दिया जाएगा। यूँ पेट्रोल की कीमत एक बार फिर बढ़ने वाली है। माशी हालात इतने ख़राब हो गए हैं कि पाकिस्तानी करेंसी रोज़ बरोज़ ज़वाल पज़ीर है। $1 130 रुपये का हो चुका है। इंटरबैंक्स में तकरीबन 130 का है, जबकि बैंक्स जो हैं 141 रुपये की LCs खोल रहे हैं। कई सनतों को स्टेट बैंक ज़र मुबादला फराहम नहीं कर रहा। उनमें दवाओं की कंपनियां भी शामिल हैं, यानी दवाएं भी शॉर्ट होने वाली हैं क्योंकि उनका खाम माल बाहर से नहीं आ रहा, उनकी LC नहीं खुल रही। तो इस तरह पैदावार भी, जो सनती पैदावार है वो भी कम हो गई है, बल्कि बाज़ सूरतों में बंद हो गई है। पाकिस्तान की मौजूदा माशी सूरत हाल बहुत तेज़ी से ख़राब तर होती जा रही है, ये बात तो बिल्कुल वाज़ेह है।
لیکن دیکھنا یہ ہے کہ اس کی وجہ کیا ہے۔ فی الوقت معاشی ابتری کی سب سے بڑی وجہ یہ ہے کہ ملک میں سیاسی بے یقینی اور عدم استحکام ہے۔ جب سے وزیر اعظم عمران خان کے خلاف تحریک عدم اعتماد پیش ہوئی، ملک سیاسی انتشار کا شکار ہے اور معاشی صورتحال بگڑتی چلی جا رہی ہے۔ عمران خان کے پونے 4 سال کے دور میں جتنی مہنگائی ہوئی تھی، اتنی مہنگائی وزیر اعظم شہباز شریف کے پونے 4 ماہ میں ہو گئی۔ نون لیگ اور پیپلز پارٹی نے ملک میں سیاسی عدم استحکام پیدا کر کے معیشت کا خانہ خراب ہی کر دیا۔ اس سارے معاملے کو منی لانڈرنگ نے مزید گھمبیر بنا دیا ہے۔ پاکستان کے بااثر سیاسی خاندان اور سپر امیر طبقہ تیزی سے اپنی دولت ڈالرز میں تبدیل کر رہا ہے اور ملک سے باہر منتقل کر رہا ہے۔ اسی لیے ڈالروں کی مانگ بڑھ رہی ہے اور پاکستانی روپے کی قدر یکدم 10 روز میں 35 روپے کم ہو چکی ہے۔ بہت ہی خوفناک صورتحال ہے۔ دوستو، میں بار بار اپنی ویڈیو رپورٹس میں بتاتا رہتا ہوں کہ پاکستان عملی طور پر دیوالیہ ہو چکا ہے۔ یہی حقیقت ہے جسے حکمران عوام سے چھپا رہے ہیں۔ افراط زر 40% ہے، سرکاری طور پر ابھی 21% مانا جا رہا ہے، لیکن جو انڈیپینڈنٹ معاشی ماہرین ہیں وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ 40% سے بھی زیادہ ہے۔ کوئی سیاسی جماعت یا حکومت اپنے سر پہ الزام نہیں لینا چاہتی کہ دیوالیہ اس کی وجہ سے ہوا۔ پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ اور 2 بڑی سیاسی جماعتیں، نون لیگ اور پیپلز پارٹی، 35-37 سال سے اس ملک پر حکمران ہیں۔ ریاستی اداروں اور ان 2 سیاسی جماعتوں کا گٹھ جوڑ ہے، چاہے نون لیگ ہو، چاہے قاف لیگ ہو اور پیپلز پارٹی۔ انہوں نے ایسی لوٹ مار مچائی اور غلط پالیسیاں بنائیں جن سے ملک ان برے حالات کا شکار ہوا۔ پاکستان کے موجودہ شدید معاشی بحران کی ایک بڑی وجہ انرجی کا بحران ہے۔ انرجی خریدنے کے لیے پاکستان کے پاس زر مبادلہ نہیں، ڈالرز نہیں ہیں۔ گزشتہ 35 برسوں میں بجلی بنانے کے لیے مہنگے منصوبے لگائے گئے اور ایسے منصوبے لگوائے گئے جو درآمدی ڈیزل، فرنس آئل اور قدرتی گیس یا LNG سے چلتے ہیں۔ ان کی درآمد پر بہت زیادہ زر مبادلہ خرچ ہوتا ہے۔ یہ کام اس لیے کیا گیا تاکہ حکمرانوں کو اربوں کھربوں روپے کمیشن ملے۔ اسی پیسے سے انہوں نے دبئی میں، لندن میں، بیلجیم میں اور پتہ نہیں کہاں کہاں جائیدادیں خریدی ہیں۔ حکمران امیر ہو گئے اور عوام مہنگی بجلی خرید کر غریب ہوتے گئے۔ پاکستان میں 60% بجلی قدرتی گیس، ڈیزل اور LNG سے بنائی جاتی ہے اور یہ تمام چیزیں بیرون ملک سے درآمد ہوتی ہیں، پاکستان میں نہیں ہوتی۔ یہ لوگ جنہوں نے یہ کام کیا وہ قوم کے مجرم ہیں، جبکہ انڈیا میں 60% بجلی وہاں جو مقامی کوئلہ ہے اس سے بنائی جاتی۔ پاکستان میں تھر کے علاقے میں کوئلے کے وسیع ذخائر ہیں، ویسا ہی کوئلہ جیسا انڈیا میں ہے۔ پاکستانی کوئلے کے بارے میں یہ غلط افواہیں پھیلائی ہوئی ہیں کہ اس سے بجلی نہیں بن سکتی، اس کا معیار اچھا نہیں ہے، بالکل غلط ہے۔ پاکستانی کوئلے سے اینگرو کمپنی انتہائی سستی بجلی بنا رہی ہے، لیکن ہمارے حکمرانوں نے درآمدی گیس اور ڈیزل کے پلانٹ لگوائے۔ اب ان کو چلانے کے لیے ہمارے پاس زر مبادلہ نہیں کہ ہم ڈیزل خرید سکیں، گیس خرید سکیں۔ یہ پلانٹ پوری طرح نہیں چل رہے، اس لیے لوڈ شیڈنگ ہو رہی ہے۔ پاکستان کے معاشی بحران کا ایک بڑا سبب انرجی ہے۔ اگر عمران خان کی حکومت قائم رہتی تو وہ روس سے 30% کم قیمت پر خام تیل خرید سکتے تھے، ہماری ریفائنریاں ریفائن کر سکتی تھیں، اس سے پٹرول اور ڈیزل الگ کر سکتی تھیں، فرنس آئل نکال سکتی تھیں۔ روس کے صدر پیوٹن سے ان کے اچھے تعلقات بن گئے تھے عمران خان کے۔ روس کے صدر جو ہیں وہ عمران خان کے بڑے قدردان ہیں، لیکن عمران خان کی حکومت کو امریکی سازش کے تحت گرا دیا گیا۔ صدر پیوٹن موجودہ حکومت سے معاملہ ہرگز نہیں کریں گے، کیونکہ انہیں معلوم ہے کہ شہباز شریف کی حکومت امریکی پشت پناہی سے آئی ہے۔ صدر پیوٹن کو پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ، ریاستی اداروں پر بھی اعتماد نہیں۔ وہ سمجھتے ہیں کہ پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ امریکہ کی پرانی ساتھی ہے، اس کی وفادار ہے۔ تو اس لیے فی الوقت یہ لوگ روس سے سستا تیل نہیں خرید سکتے اور ان کے پاس اور کوئی متبادل حکمت عملی نہیں ہے۔ انہوں نے پاکستان فار سیل کا بورڈ لگا دیا ہے۔ یہ جو ملکی اثاثے بیچنے کی پالیسی ہے، اس سے معاشی حالات کو سٹیرائڈ تو آپ دے کر ٹھیک کر سکتے ہیں، ایک سٹیرائڈز کی طرح ہے کہ وقتی طور پہ کنٹرول ہو جائے گی، عارضی طور پہ، لیکن زیادہ دیر تک حالات ٹھیک نہیں رہ سکتے۔ ضرورت اس بات کی ہے کہ پاکستان کی معاشی پالیسی کی سمت کو درست کیا جائے، ہم امریکہ کی غلامی سے آزاد ہوں،
اپنی پالیسی کے تحت، خود مختار پالیسی کے تحت روس اور ایران سے تعلقات ٹھیک کریں، روس سے تیل خریدیں، ایران سے گیس خریدیں، دونوں بہت سستی ملیں گی، تو پاکستان کا جو زر مبادلہ کا بحران ہے وہ مستقل طور پر حل ہو سکے گا۔ اور بھی بہت سی وجوہات ہیں معاشی بحران کی، ہم آئندہ جو ویڈیو رپورٹس کریں گے اس میں اس پر تفصیل سے بات چیت کریں گے۔ آپ نے میرا ویلاگ سنا، اب آپ اسے سبسکرائب کیجیے گا۔ بہت شکریہ۔